السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. وإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے گھروں کے سوا اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے گھروں کے سوا دوسرے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو یہاں تک کہ تم اجازت لے لو اور ان کے رہنے والوں پر سلام بھیج لو. یہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو اور اگر تم ان گھروں میں کسی کو نہ پاؤ تو ان میں داخل نہ ہو یہاں تک کہ تمہیں اس کی اجازت دی جائے. اور اگر تمہیں کہا جائے واپس چلے جاؤ تو واپس چلے جایا کرو. تمہارے لیے یہ بات زیادہ پاکیزگی کا موجب ہے اور اللہ اسے جو تم کرتے ہو خوب جانتا ہے. ہر معاشرے میں ملنے جلنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں. اچھی طرح ملنے والے کو اچھے اخلاق کا مالک سمجھا جاتا ہے. اچھے اخلاق والے جب ملتے ہیں تو ایک دوسرے کو دیکھ کر چہرے پر شگفتگی اور مسکراہٹ لاتے ہیں. ایک دوسرے کو نہ پہچانتے ہوں تب بھی چہرے پر نرمی ہوتی ہے. اور جو اچھی طرح سے نہ ملے عموماً اس کے خلاف ناراضگی کا اظہار کیا جاتا ہے.
کہ یہ بڑا بد اخلاق ہے کسی کام کے سلسلے میں اس کو ملنے گیا اور بڑی بد اخلاقی سے پیش آیا، بڑے بیہودہ اخلاق کا مالک ہے، کام نہیں کرنا تھا نہ کرتا، لیکن کم از کم مل تو اخلاق سے لیتا، وغیرہ اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں اچھے اخلاق سے نہ پیش آنے والے کے بارے میں دل میں پیدا ہوتی رہتی ہیں، جیسا کہ میں نے کہا۔ پھر مختلف معاشروں کے ایک دوسرے سے ملتے وقت مختلف حرکات کے ذریعے سے، اظہار کے ذریعے سے، مختلف طریقے ہیں ایک دوسرے کو ملنے کے۔ کوئی سر جھکا کر اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے، کوئی رکوع کی پوزیشن میں جا کے اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے، کوئی دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے چہرے تک لے جا کر ملنے کی خوشی کا اظہار کرتا ہے۔ پھر حال حوال پوچھ کے لوگ مصافحہ بھی کرتے ہیں۔ لیکن اسلام نے جو ہمیں طریق سکھایا ہے، جو مومنین کی جماعت کو، اسلامی معاشرے کے ہر فرد کو اپنے اندر رائج کرنا چاہیے، وہ ہے کہ سلام کرو، یعنی ایک دوسرے پر سلامتی کی دعا بھیجو۔ اور پھر یہ بھی تفصیل سے بتایا کہ سلامتی کی دعا کس طرح بھیجو، اور پھر دوسرا بھی اسی طرح جس کو سلام کیا جائے اسی طرح کم از کم انہی الفاظ میں جواب دے، بلکہ اگر گنجائش ہو تو الفاظ، بہتر الفاظ میں اگر گنجائش ہو جواب دینے کی تو بہتر جواب دے۔ تو اس طرح جب تم ایک دوسرے کو سلام بھیجو گے تو ایک دوسرے کے لیے، کیونکہ نیک جذبات سے دعا کر رہے ہوگے، اس لیے محبت اور پیار کی فضا بھی تمہارے اندر پیدا ہوگی۔ پھر یہ بھی بتایا کہ اسلامی معاشرہ کیونکہ امن اور سلامتی پھیلانے والا معاشرہ ہے، اس لیے یہ بھی خیال رکھو کہ جب تم کسی گھر ملنے جاؤ تو مختلف اوقات میں انسان کی مختلف حالتیں ہوتی ہیں، طبیعتوں کی مختلف کیفیت ہوتی ہے، اس لیے جب کسی گھر ملنے جاؤ اور گھر والا بعض مجبوریوں کی وجہ سے تمہارے سلام کا جواب نہ دے یا تمہاری توقعات کے مطابق تمہارے ساتھ پیش نہ آئے تو ناراض نہ ہو جایا کرو، زود رنجی کا اظہار نہ کیا کرو، مگر بلکہ حوصلہ دکھاتے ہوئے خاموشی سے واپس آ جایا کرو۔ اور اگر اس طرح عمل کرو گے تو ہر طرف سلامتی بکھیرنے والے اور پرامن معاشرہ قائم کرنے والے ہو گے۔ یہ آیات جو میں نے تلاوت کی ہیں، دو ترجمہ بھی سن لیا آپ نے ان کا، اس میں اسلام کے حسین معاشرے کو قائم کرنے اور آپس کے تعلقات کو ہمیشہ بہترین رکھنے کے لیے چند بڑی خوبصورت نصائح فرمائی گئی ہیں۔ پہلی بات تو یہ بیان فرمائی کہ تمہارا دائرہ عمل صرف تمہارا اپنا گھر ہے، تم اگر آزادی سے داخل ہو سکتے ہو تو اپنے گھروں میں،
کسی دوسرے گھر میں منہ اٹھا کر نہ چلے جایا کرو، اس سے تم بہت سی کباتوں سے بچ جاؤ گے. اگر کسی کے پاس ملاقات کے لیے یا کام کے لیے جانا ہے تو پہلے گھر والوں سے اجازت لو اور اجازت لینے کے بہت سے فوائد ہیں. حضرت مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو لکھا ہے کہ بغیر اجازت کسی کے گھر جانے سے ہو سکتا ہے کہ تمہارے پر کوئی اخلاقی الزام لگ جائے، کوئی چوری کا الزام لگ جائے. اس لیے اجازت کو انا کا مسئلہ بنانے کی ضرورت نہیں، تمہاری اپنی بھی اسی میں بچت ہے اور گھر والوں سے جو تمہارے تعلقات ہیں ان میں بھی اسی میں فائدہ ہے کہ اجازت لے لو. پھر بہت ضروری چیز، بہت اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اجازت لینے کا طریق کیا ہے. فرمایا کہ اجازت لینی کس طرح ہے، وہ اس طرح لینی ہے کہ سلام کہہ کر اجازت لو، اونچی آواز میں سلام کہو. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما تھے، کسی شخص نے آ کر دروازہ کٹکھٹایا اور اندر آنے کی اجازت چاہی. آپ نے اپنے ملازم کو کہا کہ جاؤ اور اس کو جا کر اجازت لینے کا طریقہ سکھاؤ، جو یہ ہے کہ پہلے سلام کرو پھر اندر آنے کی اجازت لو. کیونکہ یہی ایک طریق ہے جس سے تم اپنے آپ کو بھی پاک کر رہے ہو اور گھر والوں پہ بھی سلامتی بھیج رہے ہوتے ہو. یہ سلامتی کا پیغام بھیجنے سے یہ احساس بھی رہتا ہے کہ میں نے سلامتی کا پیغام بھیجا ہے، اب ان گھر والوں کے لیے میں نے امن کا پیغمبر بن کے ہی رہنا ہے، ان سے بہتر تعلقات ہی رکھنے ہیں. اور پھر جواب دینے والے گھر والے بھی جواب میں سلامتی کا جواب ہی دیتے ہیں، تو پھر اس طرح سے دونوں طرف محبت کے جذبات کی فضا پیدا ہوتی ہے. گھر میں سلام کہہ کر داخل ہونے کی اجازت کے بارے میں ایک اور روایت میں یوں آتا ہے کہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنے والد کے قرض کے معاملہ میں حاضر ہوا، میں نے آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تو آپ نے فرمایا کون؟ میں نے کہا میں ہوں. آپ نے فرمایا کیا آپ میں لگا رکھی ہیں؟ گویا کہ آپ نے یہ بات پسند نہ فرمائی کہ بغیر سلام کے اپنا تعارف کروایا جائے. یہ بات آپ کو سخت ناپسند تھی کہ کوئی مسلمان ہو اور سلام کو رواج نہ دے اور یوں ہی گواروں کی طرح گھر میں داخل ہونے کی کوشش کرے. اس بارے میں اللہ تعالیٰ کا بھی بڑا واضح حکم ہے، جیسا کہ وہ فرماتا ہے فائدہ دخلتم بیوتن فسلموا علی انفسکم تحیتا من عند اللہ مبارکتا طیبتا، یعنی جب تم گھروں میں داخل ہو تو پہلے اپنے آپ کو سلام کر لیا کرو. اس بارے میں مسلم اور فرماتے ہیں یعنی اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کو سلام کہو جو ان مکانوں میں رہتے ہیں، اور یاد رکھو یہ سلام تمہارے منہ کا سلام نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا تحفہ ہے. یعنی سلام کا لفظ بظاہر تو معمولی معلوم ہوتا ہے لیکن ہے بڑے عظیم و شان نتائج پیدا کرنے والا، کیونکہ سلام کے لفظ کے پیچھے خدا تعالیٰ کی طرف سے سلامتی کا وعدہ ہے. پس جب تم کسی بھائی کو سلام کہتے ہو تو تم نہیں کہتے بلکہ خدا تعالیٰ کی دعا اسے پہنچاتے ہو. فرمایا کہ
لیکن میں دیکھتا ہوں کہ عموماً ہمارے ملک میں لوگ عموماً اپنے گھروں میں داخل ہوتے وقت السلام علیکم نہیں کہتے. گویا ان کے نزدیک ایک دوسرے کے لیے تو یہ دعا ہے لیکن اپنے ماں باپ اور بیوی بچوں کے لیے نہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تمام مسلمانوں کو حکم دیا ہے کہ وہ جب بھی اپنے گھروں میں جائیں السلام علیکم کہیں. پھر ایک روایت میں آتا ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا, اے میرے بیٹے, جب تم اپنے گھر والوں کے ہاں جاؤ تو سلام کہا کرو, یہ تمہارے لیے اور تمہارے اہل خانہ کے لیے خیر و برکت کا موجب ہوگا. یہاں یہ بات مزید واضح ہو گئی کہ اپنے گھر میں بھی داخل ہو تو سلام کہا کرو, کیونکہ سلامتی کا پیغام تو ہر وقت بکھیرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ جب تم جنت میں جاؤ گے تو وہاں, کیونکہ صحیح معنوں میں اس سلامتی کے کلمے کا ادراک ہوگا, صحیح معنی پتہ ہوں گے, اس لیے اللہ کی پاکیزگی بیان کرنے کے بعد دوسری اہم بات جو تم کرو گے وہ ایک دوسرے پر سلامتی بھیجنا ہی ہوگا. اس لیے یہاں بھی اگر جنت نظیر معاشرہ قائم کرنا ہے تو ایک دوسرے پر سلام بھیجو. تو اس سلام کی عادت ڈالنے کے لیے جیسا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس روایت میں, ہمیں بھی اپنے بچوں کو سلام کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے. یہ تو ٹریننگ کا ایک مستقل حصہ ہے, بچے کو سمجھاتے رہیں کہ وہ سلام کرنے کی عادت ڈالے, گھر سے جب بھی باہر جائے سلام کر کے جائے, اور گھر میں جب داخل ہو تو سلام کر کے داخل ہو. پھر بچوں کو اس کا مطلب بھی سمجھائیں کہ کیوں سلام کیا جاتا ہے. تو بہرحال بچوں بڑوں سب کو سلام کہنے کی عادت ہونی چاہیے. بعض دفعہ بے تکلف دوستوں اور بے تکلف عزیزوں میں لوگ بے دھڑک ان کے گھروں میں گھس جاتے ہیں, چلے جاتے ہیں. یہاں یورپ میں تو اکثر گھروں میں باہر کے دروازوں کو کیونکہ تالا لگا ہوتا ہے, اس طرح کا لاک ہوتا ہے, خود بخود بند ہو جاتا ہے یا باہر سے کھل نہیں سکتا, اس لیے اس طرح جا نہیں سکتے. اور جن گھروں میں نہیں اس طرح کا نظام, یا اگر یہ نہ ہو, گھر کھلے ہوں, تو شاید ان گھروں میں گھسنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہ کرے. لیکن پاکستان, ہندوستان وغیرہ میں, بلکہ تمام تیسری دنیا جو کہلاتی ہے, ان ملکوں میں یہی طریق ہے. اور جب روکو تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے, تو پھر برا مناتے ہیں. پھر یہ ہے کہ یہ حکم جو ہے, یہ حکم عورتوں کے لیے بھی اسی طرح ہے جس طرح مردوں کے لیے. عورتوں میں بھی وہی قباحتیں پیدا ہو سکتی ہیں جس طرح مردوں کے لیے میں پیدا ہو سکتی ہیں, بلکہ بعض حالات میں عورتوں کے لیے زیادہ قباحتیں پیدا ہو جایا کرتی ہیں. اس لیے سلام کر کے, اعلان کر کے, اجازت لے کر گھر کے جس فرد کے پاس بھی آئی ہو وہاں جائیں, تاکہ تمام گھر والوں کو بھی پتہ ہو کہ فلاں اس وقت ہمارے گھر میں موجود ہے. پھر پردہ دار عورت کے لیے اور بھی آسانی پیدا ہو جاتی ہے کہ اس اعلان کی وجہ سے جہاں وہ موجود ہوگی گھر میں, وہاں مرد آسانی سے آ جا نہیں سکیں گے یا آنے میں احتیاط کریں گے, پردہ کروا کر آئیں گے. تو اس طرح اور بھی بظاہر چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن میں صرف سلام کہنے سے فائدہ ہوتا ہے. پھر یہ بھی فرمایا کہ گھر میں کوئی نہ ہو تو یہ نہیں کہ گھر یہ کمرہ کھلا دے کر وہیں جا کے بیٹھ جاؤ, بلکہ اگر گھر میں کوئی نہیں تو تین دفعہ سلام کہو, اور جب تین دفعہ سلام کہہ دیا اور کسی نے نہیں سنا تو واپس چلے جاؤ. اور پھر یہ کہ گھر میں اجازت کی صورت میں داخل ہونا ہے, اجازت ملے تو داخل ہونا ہے. اگر تم نے تین دفعہ سلام کیا اور اجازت نہیں ملی, یعنی یا گھر میں کوئی نہیں ہے, یا
گھر والا پسند نہیں کرتا کہ تم اس وقت گھر آؤ تو واپس چلے جاؤ, اور اگر کوئی گھر والا نہیں اور تو خیر تو واضح ہو گیا, لیکن اگر گھر والا موجود ہو اور کھل کے یہ کہہ بھی دے کہ اس وقت مجبوری کی وجہ سے میں مل نہیں سکتا تو پھر برا نہ مناؤ, بلکہ جو کہا گیا ہے وہ کرو, اور وہ یہی کہا گیا ہے کہ واپس چلے جاؤ, اس لیے بہتری اسی میں ہے کہ واپس چلے جاؤ. سلام تو اس لیے پھیلا رہے ہو کہ سلامتی کا پیغام پھیلے, امن کا پیغام پھیلے, آپس میں محبت اور اخوت قائم ہو, تمہارے اندر پاکیزگی قائم ہو. تو پھر اگر کوئی گھر والا مدد کر دے یا ملنا نہ چاہے تو یہ سب باتیں تو اسی طرح پھیلیں گی, اس کے باوجود برا نہ منائے ملنے والا اور گھر والے کی بات مان لے. تو یہ ہے اسلامی معاشرہ جو اسلام کو رواج دے کر قائم ہوگا. ایک حدیث میں آتا ہے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی 3 دفعہ اجازت مانگ لے اور اسے اجازت نہ دی جائے تو اسے چاہیے کہ وہ واپس لوٹ جائے. تو یہاں کہیں یہ نہیں کہا گیا کہ گھر والے نے اتنی دور سے آئے ہوئے تمہیں اگر واپس لوٹا دیا تو اس نے غلط کیا, کم از کم 1-2 منٹ بٹھا کر پانی پوچھ لیتا. بلکہ یہاں آنے والے کو کہا ہے کہ اگر گھر والا اجازت نہ دے تو واپس چلے جاؤ. ٹھیک ہے مہمان نوازی کا بھی حکم ہے اور جگہوں پہ, لیکن یہاں تمہیں یہی حکم ہے کہ گھر والا گھر کا مالک ہے, تمہیں اگر اندر آنے کی اجازت نہیں دیتا تو واپس چلے جاؤ. لیکن پاکیزگی یہی ہے کہ واپس ناراضگی سے نہیں جانا, برا نہیں منانا, بلکہ ایک بلا کسی دل میں کسی رنجش لائے کے اس پر عمل کرنا ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا بھی حکم ہے اور اس سے ہمارے اندر محبت و اخوت پیدا ہوگی. دل میں کسی قسم کے بدلے کا خیال نہیں لانا کہ میں ابھی اس طرح کروں گا جب مجھے موقع ملے. اس طرح تو بجائے امن کے فساد پھیلانے والے ہوں گے. پھر یہ ہے کہ آج کل چونکہ گھروں میں گھنٹی لگی ہوتی ہے, گھنٹیوں کا رواج ہے, اس لیے لوگ سمجھتے ہیں کہ سلام کی ضرورت نہیں ہے, حالانکہ گھنٹی کے ساتھ بھی سلام کہا جا سکتا ہے. اسی میں برکت ہے, اس سے محبت بھی پیدا ہوتی ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, تم اس وقت تک جنت میں داخل نہ ہوگے جب تک تم ایمان نہ لاؤ, اور تم صاحب ایمان اس وقت تک نہیں ہو سکتے جب تک باہم محبت نہ کرو. کیا میں تم کو ایک ایسا فعل نہ بتاؤں جو تم بجا لاؤ تو باہم محبت کرنے لگو؟ پھر آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افش السلام بینکم, یعنی آپس میں سلام کہنے کو رواج دو. تو یہاں آپ نے فرمایا کہ جنت میں داخل ہونے کے لیے ایمان لانا ضروری ہے, یہ ہر ایک کو پتہ ہے. اور مومن کون ہے, ایمان لانے والا کون ہے؟ فرمایا کہ ایمان لانے والے وہ ہیں جو آپس میں محبت اور پیار سے رہتے ہیں, ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں. یہ نہ سمجھو کہ ہم نے بیعت کر لی, الفاظ بیعت دہرا دیے تو مومن بن گئے. فرمایا کہ اگر تمہارے اندر روحانی تبدیلیاں پیدا نہیں ہوتی, اگر تم نے ایک دوسرے کے جذبات کا خیال نہیں رکھا,
اگر تم تعلیم کے تمام حصوں پر پوری طرح عمل نہیں کر رہے تو ایمان میں بہت خلاب باقی ہے. تم جماعت میں شامل تو ہو گئے لیکن جو انقلاب حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہم پیدا کرنا چاہتے ہیں وہ پیدا نہیں ہوا. مومن کی جو نشانیاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں وہ حاصل نہیں ہوئی. جو اعلیٰ معیار حاصل کرنے تھے وہ ابھی حاصل کرنا باقی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کمزوریوں کے ساتھ تم یہ تو کہہ سکتے ہو کہ اسلمنا, کہ ہم نے فرما برداری قبول کر لی. فرمایا اس کے بعد یہ کہنے کے بعد لیکن تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم ایمان لائے. آگے فرماتا ہے کہ ولما یدخل الایمان فی قلوبکم, جہاں تک ایمان کا تعلق ہے وہ تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. ایمان تب داخل ہوا ہوا سمجھا جائے گا جب یہ اعلیٰ معیار قائم ہوں گے, اللہ کی بھی عبادت کرنے والے ہو گئے, کوئی نماز بھی چھوڑنے والے نہیں ہو گئے, اور خدا کے حقوق کے بھی ادا کرنے والے ہو گئے, اور آپس میں انتہائی محبت بھی پیدا کرنے والے ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محبت پیدا کرنے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ سلام کو رواج دو, اور سلام کو رواج دینے کا یہ مطلب ہے کہ جب منہ سے سلام کہو تو اس وقت تمہارے منہ سے بھی تمہارے دل سے بھی تمہارے بھائی کے لیے دعائے خیر نکل رہی ہو. پھر اس بارے میں ایک اور روایت ہے جسے پتہ لگتا ہے کہ مسلمانوں میں عداوت اور حسد کی بیماری بھی پیدا ہو جائے گی جس سے دین کی برکات بھی جاتی رہیں گی اور تمہارے اندر سے دین بالکل نکل جائے گا. یہ مسلمانوں کو انذار ہے. چنانچہ آج کل دیکھ لیں یہی مسلمانوں کا حال ہے. بس ہم احمدی مسلمان خوش قسمت ہیں کہ زمانے کے امام کی بیعت میں آ کر ان بیماریوں سے محفوظ رہنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن اگر اصلاح نہ کی تو پھر بیعت سے ہی کاٹے جائیں گے. اللہ ہر ایک کو محفوظ رکھے. ایک روایت میں آتا ہے, حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلی امتوں کی بیماری عداوت اور حسد تمہارے اندر بھی گھس آئے گی. عداوت تو جڑ سے کاٹ دینے والی شے ہے, یہ بالوں کو نہیں کاٹتی بلکہ دین کو کاٹ دیتی ہے. قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ تم جنت میں نہیں جا سکو گے جب تک کہ مومن نہ بنو, اور تم مومن نہیں بن سکتے جب تک تم میں باہم میل ملاپ اور محبت نہ ہو. کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ یہ باہمی محبت تم میں کیوں کر پیدا ہوگی؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپس میں السلام علیکم کو رواج دو. پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مواقع پر یہ بھی بتایا کہ سلام کرنے کے ایک دوسرے پر سلامتی بھیجنے کے موقع کس طرح پیدا کرنے ہیں, اور پھر کس طریقے سے سلام کرنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ محبت بڑھے. ایک روایت میں آتا ہے حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور اس نے السلام علیکم کہا. آپ نے اس کے سلام کا جواب دیا. جب وہ بیٹھ گیا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کو 10 گنا ثواب ملا. پھر ایک اور شخص آیا, اس نے السلام علیکم و رحمۃ اللہ کہا. حضور نے سلام کا جواب دیا. جب وہ بیٹھ گیا تو آپ نے فرمایا اس کو 20 گنا ثواب ملا ہے. پھر ایک اور شخص آیا, اس نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا. آپ نے انہی الفاظ میں اس کو جواب دیا. جب وہ بیٹھ گیا تو آپ نے فرمایا اس شخص کو 30 گنا ثواب ملا ہے. تو دیکھیں
اپنے پیارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے مومنوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے کس باریکی میں جا کر طریقے سکھائے ہیں. ہر دعا جو السلام علیکم کے ساتھ شامل کرتے ہیں وہ سلام کرنے والے کے لیے 10 گنا ثواب کا باعث بنتی ہے, 10 گنا اضافے کے ساتھ ثواب کا باعث بنتی ہے. اور جب یہ دعا ثواب میں اضافہ کر رہی ہو تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کھاتے صرف اس لیے نہیں بنائے کہ اگلے جہاں پہنچنے پر ہی دکھائے گا, بلکہ وہ اس دنیا میں بھی ایسی دعائیں کرنے والوں کو جو دل سے دوسروں کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں مزید نیکیاں قائم کرنے کی توفیق دیتا ہے ایسے لوگوں کو, اور اس کے اس بھائی کو بھی ان دعاؤں سے فیض یاب فرماتا ہے جو دعا کرنے والا اس کو دے رہا ہوتا ہے, اور پھر آپس میں ایک دوسرے کو دے رہے ہوتے ہیں جواب میں, اور پھر جب دوسرا بڑھا کر اگر کوئی جواب دیتا ہے تو پھر اور زیادہ نیکیاں حاصل ہوتی ہیں. کیونکہ یہ بھی تو حکم ہے کہ جب کسی کو کوئی خیر لٹاؤ تو بڑھا کر دو, اگر کسی کو کوئی چیز لٹاؤ تو بڑھا کر لٹاؤ نیکیوں میں سے. تو اگر ایک السلام علیکم کہتا ہے تو جواب والا رحمت اللہ ساتھ لگا دیتا ہے یا برکاتہ بھی ساتھ لگا دیتا ہے تو وہ اتنے ہی زیادہ ثواب کا مستحق ہو جاتا ہے, ہو رہا ہوتا ہے. اور دینے والا بھی اور جس کو مل رہی ہیں اس کو بھی زائد دعائیں مل رہی ہوتی ہیں. یہاں ذکر کر دوں ضمناً, حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ تعالیٰ کی سلسلہ میں ایک بات, میں بھی بعض اوقات جان بوجھ کر اسی طرح کرتا ہوں. ان سے کسی نے سوال کیا تھا کہ زیادہ ثواب تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنے میں ہے, آپ صرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہیں. تو آپ نے جواب دیا تھا کہ میں جان بوجھ کر ایسا کرتا ہوں تاکہ آپ زیادہ بہتر طور پر لٹا سکیں, کیونکہ اصل رنگ میں لٹانے کا بھی تو حکم ہے. مجھے کسی بچی نے سوال کیا سفر کے دوران بھی کہ آپ کو سب دعا کے لیے کہتے ہیں, آپ کسی کو نہیں کہتے. تو میں نے تو اس کو یہ کہا تھا کہ میں تو پہلے دن سے آج تک دعا کے لیے کہتا چلا آ رہا ہوں, ہاں ہر ملنے والے کو انفرادی طور پر نہیں کہتا, بعضوں کو کہہ بھی دیتا ہوں اور خطوں میں بھی لکھتا ہوں, لیکن اجتماعی طور پر عموماً میں دعا کے لیے کہتا رہتا ہوں اور اجتماعی دعائیں لینے کی کوشش کرتا ہوں. مسجد میں بھی سلام کرتے وقت, اجتماع وغیرہ میں بھی اسی طرح. تو اس سے ایک تو یہ میں نے کہا طریقہ کار یہ تھا خلیفہ رابع کا, اور میں بھی بعض دفعہ کرتا ہوں جیسا کہ آپ نے جواب دیا تھا کہ ہر جواب دینے والا اس طرح اس لیے مختصر سلام کرتے ہیں کہ جواب دینے والے کو زیادہ ثواب ہو. تو میں بھی یہ کرنے کے بعد یہ ہے کہ جب ایک تو یہ ہے کہ اس کو ثواب مل جائے کہ وہ بڑھا کر لٹائے, دوسرے وہ جو بڑھا کر لٹا رہا ہے اس میں سے بھی تو حصہ مل رہا ہوتا ہے دعاؤں کا, کیونکہ مجھے تو سب سے زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے. جتنی زیادہ دعاؤں سے آپ میری مدد کر رہے ہوں گے اتنی زیادہ جماعت میں مضبوطی آتی چلی جائے گی اور اتنی زیادہ آپس کی محبت بڑھتی چلی جائے گی. بہرحال یہ کوئی ضمناً بات آ گئی تھی, کوئی اصولی یہ نہیں ہے کہ سلام کرنے والا آدھا سلام کرے یا مختصر الفاظ میں کرے اور جواب دینے والا ضرور پورا جواب دے. دونوں طرف سے جتنے زیادہ دعائیں دی جائیں اتنا زیادہ بہتر ہے. میں بعض اوقات پورا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھی کہتا ہوں, اور جس طرح حدیث میں ہے کہ اس کو رواج دینا چاہیے ہر کوئی, کیونکہ اس طرح سوچ کر نہ تو سلام کر رہا ہوتا ہے اور نہ جواب دینے والا سوچ کر جواب دیتا ہے,
اس لیے انفرادی طور پر یا ویسے بھی عام طور پہ جب لوگ ملیں تو زیادہ ثواب اسی میں ہے جتنے زیادہ الفاظ سلامتی کے دعا کے دہرائیں گے. یہ وضاحت میں نے مکمل اس لیے تفصیل سے دے دی ہے کہ بعض لوگ نا سمجھی میں بعض باتوں میں پکے ہو جاتے ہیں. اس کی حضرت محراب رحم اللہ تعالیٰ کی اگر کسی نے یہ بات سنی ہو تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس بات پہ قائم ہی ہو جائے جان بوجھ کر کہ اسلام صرف اتنا ہی فرض ہے کہ مختصر کیا جائے اور جواب دینے والا زیادہ جواب دے. بعض باتیں موقع محال کے حساب سے اور بعض لوگوں کے بعض مقام کے لحاظ سے ہوتی ہیں, وہ اصول نہیں بن جایا کرتے. اصول وہی ہے جو ہمیں ہمارے آقا و مطاع حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں, اور ہمیں تو جتنا زیادہ ہم ثواب حاصل کرنا کر سکیں کرنا چاہیے. اور پھر یہ لٹانے والے کا بھی فرض ہے کہ وہ بھی بڑھا کر لٹائے تاکہ اس کو بھی ثواب ملے اور جس کو وہ سلام کا جواب دے رہا ہے اس کو بھی ثواب ملے. پھر جن باتوں کے کرنے سے مومن جنت میں داخل ہوگا اس کی مزید وضاحت کرتے ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک روایت میں یہ آتا ہے اس طرح کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا, اے لوگو سلام کو رواج دو, ضرورت مند کو کھانا کھلاؤ, صلہ رحمی کرو اور اس وقت نماز پڑھو جب لوگ سوئے ہوئے ہوں. اگر تم ایسا کرو گے تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. تو حدیث اس حدیث میں جن باتوں کی طرف توجہ دلائی گئی ہے ان میں سے تین تو حقوق العباد سے تعلق رکھتی ہیں. یہ پہلی حدیث کی جو میں نے پڑھی تھی پہلے سے اس کی مزید وضاحت ہے, یعنی سلام کا رواج. سلام کے رواج سے ایک دوسرے کے لیے نرم جذبات پیدا ہوں گے اور نرم جذبات کے پیدا ہونے سے ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی ضرورت توجہ پیدا ہوگی. دوسرے یہ فرمایا کہ ضرورت مند کو کھانا کھلاؤ, لوگوں کی ضرورتوں کا خیال رکھو. اگر کوئی ضرورت مند نہیں ملتا, یہاں بعض دفعہ ان ملکوں میں نہیں ملتا, تو جماعت میں صدقات کا نظام موجود ہے جہاں سے دوسرے ملکوں میں بھی مدد کی جاتی ہے, بے انتہا غریبوں کی مدد کی جاتی ہے. تم بھی اس میں داخل ہو جاؤ تو براہ راست سلام تو نہیں پہنچا رہے لیکن ان غریبوں کے لیے سلامتی کے سامان پیدا کر رہے ہو, ان کی ضروریات کا خیال رکھ رہے ہو اور ان سے غائبانہ دعائیں بھی لے رہے ہیں. اور یہ صرف محبت اور ہمدردی کے اس جذبے کے تحت کر رہے ہیں کہ ہمارے بھائی بند ہیں اور ضرورت مند ہیں. پھر فرمایا کہ صلہ رحمی کرو, اپنے رشتہ داروں کا, اپنے قریبیوں کا, عزیزوں کا, ایک دوسرے کے سسرالی قریبیوں کا, عزیزوں کا خیال رکھو, کیونکہ ایک دوسرے کے سسرال کے جو رحمی رشتہ دار ہیں وہ بھی قریبی عزیز ہی ہیں. ان کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچاؤ. تکلیف صرف یہی نہیں ہے کہ کوئی جسمانی تکلیف نہیں پہنچائی یا گالم گلوچ نہیں کی کھل کے, بلکہ اگر خاوند اور بیوی ایک دوسرے کے جذبات کا اور ایک دوسرے کے عزیزوں کے جذبات کا خیال نہیں رکھتے تو وہ بھی سلامتی پھیلانے والے نہیں ہیں. سلامتی تو ایک دعا ہے اور دعائیں جذبات کو ٹھیس پہنچا کر نہیں دی جاتی. فرمایا کیونکہ یہ سب باتیں سلامتی سے تعلق رکھتی ہیں اس لیے تم بھی ان باتوں کو کر کے سلامتی کے ساتھ ہی جنت میں داخل ہو گئے. اور پھر آخر میں حق اللہ کی طرف تو جب بھی توجہ دلا دی کہ اللہ کا حق کیا ہے, بلکہ وہ بھی بندوں کی ضرورت ہی ہے کہ نمازیں بھی پڑھو, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو, بلکہ تہجد کی نماز پڑھنے کی عادت ڈالو. جب اپنے آپ کو تکلیف میں ڈال کر
اس وقت نماز کے لیے اٹھو گے فجر کی نماز پڑھنے کے لیے تو پھر دل بھی صاف ہوگا، خدا کی خشیت ہی پیدا ہوگی، اور جب خدا کی خشیت پیدا ہوگی تو اس کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک اور ان پر سلامتی کی دعا بھیجنے کی طرف اور توجہ پیدا ہوگی، اور نہ صرف اگلے جان میں بلکہ اس جان میں بھی تمہیں سلام بھیجنے کا فہم حاصل ہو رہا ہوگا۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جن سے جان پہچان ہے صرف انہی کو سلام کرنا چاہیے، مسلمان معاشرے میں تو ہر راہ چلتے کو سلام کرنا چاہیے، جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے پوچھا اسلام کا کون سا کام بہتر ہے، آپ نے فرمایا غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا اور ہر مسلمان کو سلام کرنا، چاہے تو اسے پہچانتا ہو یا نہ پہچانتا ہو۔ تو جیسا کہ میں نے کہا کہ مسلمان معاشرے میں اسلام کو رواج دینا چاہیے، پاکستان میں تو ہمارے اسلام کہنے پر پابندی ہے، بہت بڑا جرم ہے۔ بہرحال ایک احمدی کے دل سے نکلی ہوئی سلامتی کی دعائیں اگر یہ لوگ نہیں لینا چاہتے تو نہ لیں، اور تبھی تو ان کا یہ حال ہو رہا ہے۔ لیکن جہاں احمدی اکٹھے ہوں وہاں تو سلام کو رواج دیں، خاص طور پر ربا میں، قادیان میں، پھر بعض جگہیں ایسی ہیں جہاں اکٹھی احمدی آبادیاں ہیں اور شہروں میں بھی ایک دوسرے کو سلام کے اور رواج دینا چاہیے۔ میں نے پہلے بھی ایک دفعہ بچوں کو کہا تھا ربا کے کہ اگر بچے یاد سے اس کو رواج دیں گے تو بڑوں کو بھی عادت پڑ جائے گی۔ پھر اسی طرح اب واقفین نو بچے ہیں، جامعہ ہمارے کھل رہے ہیں، ان کے طلبا ہیں، اگر یہ سب اس کو رواج دینا شروع کریں اور ان کی ایک انفرادیت یہ بن جائے کہ اسلام کہنے والے ہیں تو ہر طرف اسلام کا رواج بڑی آسانی سے پیدا ہو سکتا ہے۔ اور یہ بھی ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، بعض دوسرے شہروں میں کسی دوسرے کو سلام کر کے، پاکستان میں مثلاً کیونکہ قانون ہے مجرم نہ بن جائیں، احمدی کا تو چہرے سے ہی پتہ چل جاتا ہے، اس لیے کہ یہ احمدی ہے، اس لیے فکر کی یا ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے۔ اور جو دوسرا مولوی ہے وہ ویسے ہی پہچانا جاتا ہے ہمارے اندر۔ پاکستان میں بھی عموماً لوگ شریف ہیں، لیکن اور جس طرح کہ خلیفۃ المسیح صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ گونگی شرافت ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے، اندر سے وہی مولوی سے بڑے سخت تنگ ہیں۔ وہ تھانے ادارے والا یہ صاحب ہے کہ جب ایک دفعہ ایک احمدی پہ کیس مقدمہ ہو گیا سلام کہنے پر، مولوی نے پرچہ درج کروایا تو جرم جب دیکھا تھانے دار نے تو اس نے اس کو کہا کہ اس نے تمہیں سلام کیا ہے کہ نہیں، یہ جرم ہے، اس نے مجھے کیوں سلام کیا ہے؟ اس نے کہا ٹھیک ہے، آئندہ جرم ہے۔ اس احمدی کہا کہ تم آئندہ صرف لعنت بھیجا کرو۔ تو یہی حال ہے، لیکن وہ تو بہرحال احمدی نہیں بھیجتا، احمدی نے جو دوست ہو دشمن ہو سلامتی کا نعرہ ہی لگانا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے ایوب بن بشیر قبیلہ انزا کے ایک شخص کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ اس شخص نے حضرت ابو ذر غفاری سے پوچھا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوقت ملاقات آپ لوگوں سے مصافحہ کیا کرتے تھے؟ اس پر حضرت ابو ذر نے بتایا کہ میں جب کبھی بھی حضور سے ملا مصافحہ کیا ہے، بلکہ ایک مرتبہ حضور نے مجھے بلا بھیجا، میں اس وقت گھر پر نہیں تھا، جب میں گھر آیا اور مجھے بتایا گیا تو میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، حضور اس وقت بستر پر تھے، حضور نے مجھے اپنے گلے کے ساتھ لگا لیا اور معانقہ کیا۔ اس خوش نصیبی کے کیا کہنے۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے، حضرت انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ جب کوئی شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتا اور آپ سے گفتگو کرتا، آپ اس سے اپنا چہرہ مبارک نہ ہٹاتے یہاں تک کہ وہ خود واپس چلا جائے، اور جب کوئی آپ سے مصافحہ کرتا تو آپ اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ سے نہ چھڑاتے یہاں تک کہ وہ خود ہاتھ چھڑا لے، اور کبھی آپ کو اپنے ساتھ بیٹھنے والے سے آگے گھٹنے نکال کر بیٹھے نہیں دیکھا۔ تو اس سے جہاں ہم سب کے لیے نصیحت ہے، خاص طور پر جماعت کے عہدیداران کو بھی میں کہنا چاہتا ہوں
उनको भी सबक लेना चाहिए कि मिलने के लिए आने वाले को अच्छी तरह खुश आमदीद कहना चाहिए, खुश आमदीद कहें, उनसे मिलें, मुसाफा करें, हर आने वाले की बात को गौर से सुने। बाज लिखने वाले मुझे खत लिख देते हैं कि हमारे बाज मामलात हैं कि आपसे मिलना तो शायद आसान हो लेकिन हमारे फलां अहदेदार से मिलना बड़ा मुश्किल है। तो ऐसे अहदेदारान को आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये इस उस्वा हसना को याद रखना चाहिए, मिलने वाले से इतने आराम से मिलें कि उसकी तसल्ली हो और वो खुद तसल्ली पाकर आपसे अलग हो। फिर दफ्तरों में बैठे होते हैं, हर आने वाले को कुर्सी से उठकर मिलना चाहिए, मुसाफा करना चाहिए, इससे भी आपकी आजदी का भी इससे इजहार होता है। और यही आजदी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई है। फिर अब देखें कि आप बैठते वक्त भी कितनी एहतियात किया करते थे, आखिर मुझे बताया। मुसाफे के बारे में यहाँ एक वजाहत कर दूँ, यहाँ मगरब में हमारे माशरे से आई हुई बास ख्वातीन को भी मर्दों के कहने की वजह से या खुद ही किसी कॉम्प्लेक्स की वजह से मुसाफा करने की आदत हो गई है मर्दों से, और बड़े आराम से औरतें मर्दों से मुसाफा कर लेती हैं। मर्दों और औरतों दोनों को इससे बचना चाहिए। अगर आराम से दूसरे को समझा दें कि हमारा मजहब इसकी इजाज़त नहीं देता तो लोग समझ जाते हैं, ना औरत मर्द को सलाम करती है ना मर्द औरत को सलाम करेगा। फिर दूसरे बाद माशरों में भी तो मुसाफे ना करने का रिवाज है, वो भी तो नहीं करते। हिंदुओं में भी तो है, हाथ जोड़ के यूँ खड़े हो जाते हैं, तो यही वहाँ उनका सलाम का रिवाज है। और माशरों में भी इस तरह मुख्तलिफ तरीके हैं, इसलिए शर्माने की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म का कॉम्प्लेक्स में आने की ज़रूरत नहीं है। मज़हब बहरहाल मुकदम होना चाहिए और अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं उन पर बहरहाल ज़्यादा से ज़्यादा अमल करने की कोशिश करनी चाहिए। फिर एक रवायत में आता है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सवार शख्स पैदल को सलाम करे और पैदल चलने वाला बैठे हुए को सलाम करे और थोड़े लोग ज़्यादा लोगों को सलाम करें। तो ये तरीक भी आजदी पैदा करने और तकबर को दूर करने के लिए सिखाया गया है। फिर आपने एक रवायत में आता है, आपने फरमाया कि तुम में से जब कोई अपने भाई से मिले तो उसे सलाम करे, और अगर इन दोनों के दरमियान कोई दरख्त या दीवार या चट्टान हायल हो जाए फिर दोबारा इससे मिले तो दोबारा सलाम करे, यानी एक दफ़ा सलाम काफ़ी नहीं है, फिर मिले फिर बेशक सलाम करे, यानी इतना ज़्यादा सलाम को रिवाज दो कि तुम्हारे अंदर की सारी कदूरतें, दिल के तमाम मैल साफ हो जाएं। फिर एक रवायत में आता है, तो उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस के करीब से गुजरे जिसमें मुसलमान और मुशरिक बुतपरस्त और यहूदी सब बैठे हुए थे, तो वहाँ की मुश्तरका मजलिस थी। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सलाम किया, तो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बिला इस्तिस्ना इस मजलिस के हर फर्द को सलाम किया, ये नहीं कहा कि मुसलमानों को सलाम हो, जबकि आज का मुल्ला कहता है कि फलां को सलाम करो और फलां को ना करो। तो इससे ये भी है कि आप लोग भी यहाँ बिला झिझक इस माशरे में भी मगरबी माशरे में लोगों को सलाम किया करें, फिर उसका मतलब बताया करें। आखिर उनका सलाम भी आप करते हैं तो आप भी सलाम करना चाहिए, बात करीब भी होते हैं, वो तो खैर इतने हैं कि जानते हैं, जान जाते हैं, सलाम भी कर लेते हैं। कल भी जब मैं आया हूँ तो बड़ा अच्छी बात लगी, बाज़ों ने जो यहाँ के मुकामी थे उन्होंने सलाम अस्सलामु अलैकुम भी कहा, तो ये बताना चाहिए हर एक को, इसका मतलब भी बताएं ताकि इस्लाम की तालीम की जो खूबियाँ हैं वो भी लोगों को पता लगें, और इससे फिर आपके दावत इल्लाह के और रास्ते भी खुलेंगे। अब इस सिलसिले में
مقدس مسیح موعود علیہ السلام کے طریقے کار کے بارے میں بتاتا ہوں. قاضی محمد یوسف صاحب بیان کرتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو سلام کا اس قدر خیال تھا کہ حضور اگرچہ چند لمحوں کے لیے بھی جماعت سے اٹھ کر جاتے اور پھر واپس تشریف لاتے تو ہر بار جاتے بھی اور آتے بھی السلام علیکم کہتے. حافظ محمد ابراہیم صاحب قادیان بیان کرتے ہیں کہ اکثر حضور علیہ السلام السلام علیکم پہلے کہا کرتے تھے. تو یہ سب کچھ اس محبت کی وجہ سے تھا جو آپ کے دل میں اپنے ماننے والوں کے لیے تھی. بلکہ کوئی بھی بیٹھا ہو تو آپ اس طریقے سے سلام کیا کرتے تھے, وہ اللہ تعالیٰ کے تمام بندوں سے ہمدردی کا جذبہ رکھتے تھے اور اسی جذبے کے تحت آپ سلام کو پھیلایا کرتے تھے. آپ فرماتے ہیں کہ اس زمانے میں اسلام کے اکثر عمراء کا حال سب سے بدتر ہے. وہ گویا یہ خیال کرتے ہیں کہ وہ صرف کھانے پینے اور فسق و فجور کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. دین سے وہ بالکل بے خبر اور تقویٰ سے خالی اور تکبر اور غرور سے بھرے ہوتے ہیں. اگر ایک غریب ان کو السلام علیکم کہے تو اس کے جواب میں وعلیکم السلام کہنا اپنے لیے آر سمجھتے ہیں. بلکہ غریب کے منہ سے اس کلمہ کو ایک گستاخی کا کلمہ اور بے باکی کی حرکت خیال کرتے ہیں. حالانکہ پہلے زمانے کے اسلام کے بڑے بڑے بادشاہ السلام علیکم میں کوئی اپنی کثر شان نہیں سمجھتے تھے, یعنی نشان میں کوئی کمی نہیں سمجھتے تھے. مگر یہ لوگ تو بادشاہ بھی نہیں ہیں, پھر بھی بے جا تکبر نے ان کی نظر میں ایسا پیارا کلمہ جو السلام علیکم ہے, جو سلامت رہنے کے لیے ایک دعا ہے, حقیر کر کے دکھایا ہے. بس دیکھنا چاہیے کہ زمانہ کس قدر بدل گیا ہے کہ ہر ایک شعار اسلام کا تحقیر کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. بس آج ہر احمدی کا فرض ہے کہ اس شعار اسلام کو اتنا رواج دیں کہ یہ احمدی کی پہچان بن جائے. اس کے لیے کوشش بھی کریں خود بھی اور اپنے بیوی بچوں کو بھی کہیں. ان دنوں میں, جلسہ کے دنوں میں, دعاؤں کے ساتھ جہاں وقت گزار رہے ہوں گے, جلسے کی کارروائی سننے میں جہاں وقت گزار رہے ہوں گے, وہاں ہر ملنے والے کو سلامتی کی بھی دعا دیں, تاکہ اس مجمع میں یہاں جو لوگ اکٹھے ہوئے ہیں ان میں جو آپ دینی اور روحانی حالت میں بہتری کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, یہاں جو آپ آپس میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے ارشاد کے مطابق رشتہ محبت و اخوت قائم کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں, اس رشتے کی مضبوطی کے لیے سلامتی کی دعائیں بھی بھیجیں. دنیا میں ہر جگہ احمدی پاک دل کے ساتھ ایک دوسرے کو سلامتی کی دعائیں دینا شروع کر دیں تو بہت جلد اس یکجہتی اور دعاؤں کی وجہ سے احمدیت کی ترقی کو آپ دیکھیں گے انشاء اللہ تعالیٰ. دنیا میں اور جگہ بھی جلسے ہو رہے ہیں آج, ہر جگہ ان جلسوں کو سلامتی کے پیغام سے بھر دیں. ان ملکوں میں جب آپ اسلام کے اس امن اور سلامتی کے پیغام کو پھیلائیں گے تو جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ دعوت الہی میں بھی آسانیاں پیدا ہوں گی, لوگوں سے رابطوں میں بھی آسانیاں پیدا ہوں گی. اس لیے یہاں بھی اس ملک میں بھی رہنے والے ہر احمدی کا یہ فرض بنتا ہے کہ جس طرح ان لوگوں نے آپ کو اپنے ملک میں رہنے اور کمانے اور اپنے حالات بہتر بنانے کی اجازت دی ہے اور ایک احسان کیا ہے کہ بہت سو کے حالات اپنے ملک میں اتنے اچھے نہیں تھے یہاں کی نسبت, تو اس احسان کا بدلہ اتارنے کے لیے آپ کا فرض بنتا ہے کہ اس خوبصورت تعلیم پر عمل کرتے ہوئے جو اسلام نے آپ کو دی ہے, جس کو اس زمانے میں صحیح رنگ میں ہمارے سامنے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے رکھا ہے, اس کو ان لوگوں تک پہنچائیں. سلامتی کا پیغام ہے اسلام, سلامتی کا پیغام ہے. ہر احمدی کو اس کو دنیا میں پھیلانا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کو بہت سے الہامات اور رویا میں السلام علیکم کہہ کر خوشخبریاں دی ہیں. اس وقت میں ایک رویا پیش کرتا ہوں. آپ لکھتے ہیں
کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ اول گویا کوئی شخص مجھ کو کہتا ہے کہ میرا نام فتح و ظفر ہے، اور پھر یہ الفاظ زبان پر جاری ہوئے، اصلح اللہ امری کلہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے میرے سارے کام اپنے فضل سے ٹھیک کر دیے۔ پھر دیکھا کہ مکان شبیہ مسجد میں ہوں، یعنی مسجد کے شکل کے مکان میں ہوں، اور ایک الماری کے پاس کھڑا ہوں اور حامد علی بھی کھڑا ہے۔ اتنے میں نظر پڑی تو میں نے میاں عبداللہ غزنوی کو دیکھا کہ بیٹھے ہیں، اور میرا بھائی غلام قادر بھی بیٹھا ہے۔ تب میں نے نزدیک ہو کر ان کو السلام علیکم کہا تو انہوں نے بھی وعلیکم السلام کہا، اور بہت سی دعائیہ کلمات ساتھ ملا دیے، جن میں صرف یہ لفظ محفوظ رہا، یعنی ذہن میں یہی رہا کہ اخرک اللہ، کہ اللہ تعالیٰ تیرے سارے کام ٹھیک بنا دے، انجام بخیر کرے۔ مگر معنی یہی یاد رہے کہ ان کے کلمات ایسے ہی تھے کہ تیرا خدا مددگار ہو، تیری فتح ہو۔ پھر میں اس مجلس میں بیٹھ گیا اور کہا کہ میں نے خواب بھی دیکھی ہے، کسی کو میں نے السلام علیکم کہا ہے، اس نے جواب دیا وعلیکم السلام و ظفر۔ بس ہر احمدی کا فرض بنتا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے طفیل اللہ تعالیٰ کے اس سلام کو حاصل کرنے والے بنے۔ یہ سلام حضرت اقدس کے ساتھ آپ کی جماعت کو بھی ہے۔ آپ کا مقصد ایک پاک جماعت کا قیام تھا، اور نیک انجام اس جماعت کے لیے بھی ہے، جیسا کہ اس میں کہا گیا ہے، بتایا گیا ہے۔ لیکن ہر فرد جماعت کو سلامتی پھیلا کر انفرادی طور پر بھی ان برکات سے حصہ لینا چاہیے، تاکہ فتح و ظفر کی جو خوشخبری جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اس کی برکات سے ہر ایک حصہ لے سکے۔ اس لیے میں پھر کہتا ہوں کہ اس سلامتی کے پیغام کو دوسروں تک بھی پھیلائیں، اور آپس میں بھی مومن بنتے ہوئے محبت اور پیار کی فضا پیدا کریں، اور اللہ تعالیٰ کی ابدی جنتوں کے بھی وارث بنیں جہاں سلامتی ہی سلامتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر۔Ja, verehrte Zuschauer, da sind wir jetzt wieder. Sie haben jetzt gerade die